अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो हमने आज आपके लिए लाए हैं 10वीं जमात की तीसरी गज़ल, जिसे शेख ग़ुलाम हमदानी मुसहफ़ी ने लिखा है। मुसहफ़ी जो है उनका तख़ल्लुस था, शेख ग़ुलाम हमदानी ने लिखा हुआ है। इसमें हमको पहली बात में कौन सी बातों को से मुतवज्जा किया जा रहा है हम देखते हैं। मुख्तलिफ़ शायरों के मौज़ूआत में लब व लहजे और लफ्ज़ियात के एतबार से फ़र्क पाया जाता है, यानी उनके लिखने का अंदाज़, ज़बान का अंदाज़, उसमें सब में फ़र्क नज़र आता है। जो शायर जिस लहजे में बात करते हैं बच्चों, उसी लहजे में जो है वो उनके रिटर्न में भी, उनकी लिखने में भी वही अंदाज़ हमको नज़र आता है। दहली और लखनऊ के शायरों में ये फ़र्क नुमाया तौर पर देखा जा सकता है। लखनऊ की सरज़मीन से उभरने वाले शायरों के यहाँ लफ्ज़ों का इंतखाब और ज़बान को संवारने का ख़ास एहतमाम मिलता है। इसके बरक्स दहली में ख़याल की सादगी के एतबार से शायरी ने अपना मख़सूस अंदाज़ इख्तियार किया है। मुसहफ़ी के हाम दहली और लखनऊ के रंग नुमाया हमको नज़र आते हैं। उनकी तहरीर में हमको ये समझ में आता है। अब जान पहचान, जिसमें मुसहफ़ी शेख ग़ुलाम हमदानी मुसहफ़ी के बारे में पूरी नॉलेज दी गई है। वो कहाँ के थे, उनकी पैदाइश कब हुई थी, वगैरह वगैरह। मुसहफ़ी की पैदाइश 1747 में अकबरपुर अमरोहा में हुई। यहीं उन्होंने इब्तिदाई तालीम भी हासिल की। फिर आला तालीम की गर्ज से वो दिल्ली गए। दिल्ली में उनकी शायरी को अच्छा जो है वो सपोर्ट मिला, फ़रोग़ मिला। इस शहर की तबाही के बाद वो लखनऊ आकर शहज़ादा मिर्ज़ा सुलेमान शिकवा के मुलाजिम हो गए। जबकि जो है वो हमको जब पता चला था कि दिल्ली का शहर बर्बाद हो गया था, 1747 के बाद की बात है ये, तो वो कहाँ चले गए, लखनऊ जाकर शहज़ादा मिर्ज़ा सुलेमान के जो है वो मुलाजिम बन गए। मुसहफ़ी एक क़ादिरुल कलाम शायर थे। वो उर्दू फ़ारसी के अलावा अरबी पर भी उबूर रखते थे, यानी जो है वो उस पर भी उनको कमांड हासिल था। इसके बाद हम देख रहे हैं कि मुसहफ़ी के कलाम में मुल्की ख़ुसूसियत और मकामी रंग के अलावा हुब्बुल वतनी का जज्बा भी था, यानी वो अपने वतन से बेशक मोहब्बत करते थे, हम हर एक को करना चाहिए। उनकी चंद मसनवियाँ मशहूर है, जिनमें सर्दी, अजवाइन, गरीब खाने, मुसहफ़ी, मोदी खाना वगैरह जो है वो शामिल हैं। फ़ारसी और उर्दू में उनकी 8 दीवान शाये हो चुके हैं और उनका इंतकाल सन 1824 में हो गया। तो देखते हैं इनका जो है पहला शेर। न गया कोई अदम को दिले शादा लेकर, यहाँ से क्या क्या न गए हसरते वार माँ लेकर। यानी कि यहाँ पे शायर ये बता रहे हैं, ये कह रहे हैं कि न गया कोई अदम दिले शादा से लेकर, शादा यानी दिले शादा यानी खुश दिल, यहाँ से क्या क्या न गए हसरत वार माँ लेकर। तो यहाँ पर शायर कहने की कोशिश कर रहे हैं कि इंसान के दिल में जो है वो बहुत बेशुमार तमन्नाएं और हसरतें होती हैं, लेकिन ये एक अचल बात है, ये एक सच है जिसे हम सबको मानना है कि हर एक को एक दिन जाना है। तो जब कोई अदम को जाता है, जब कोई जो है इस दुनिया से रुखसत करता है, तो ये अपनी हसरतें और अरमान कोई साथ लेकर नहीं जाता। ठीक है बच्चों, सबका सब यही धरी रहने वाली है। बिल्कुल। बाग वो दश्ते जुनू था कि कभी जिसमें से लाल व गुल गए साबित न गिरेबान लेकर। यानी बाग वो दश्ते जुनू था। बाग, यहाँ पे बाग यानी कि शायर कहना चाह रहे हैं कि बाग वो दश्ते जुनू था कि कभी जिसमें से लाल व गुल गए साबित न गरेबान लेकर। लाल व गुल जो है वो यहाँ पे बाग के लिए इस्तेमाल किया गया है। लाल व गुल यानी कि बाग, जिसे कि लाला गुल कह रहे हैं। शायर कह रहे हैं कि ये दुनिया जो है वो जितनी भी यहाँ पर हम हरियाली देख लें, लेकिन जो है एक दिन जिस तरह जो है हम कितनी भी अपनी ज़िंदगी में जो है एंजॉयमेंट कर ले, कितना भी कुछ हम कर लें, आखिरकार जो है वो कितना ही हम अपने आप को सेव कर ले, आखिरकार हमको इस दुनिया से कुछ करके जाना है। तो ये दुनिया एक बाग है, और इस बाग में जिस तरह हम वीरानी से गुज़रने से डरते हैं, जिस तरह हम वीरानी से डरते हैं, वीरानी के कांटों से डरते हैं, उसी तरह जो है हमको
اپنی موت سے ڈرنا نہیں چاہیے. جو ہے وہ یہ دنیا بھی ایک باغ نہیں ہے، ایک ایسا ویرانہ ہے. شاعر کہہ رہے ہیں کہ باغ ہے بٹ اس کو ہم ایک ویرانہ مانیں گے. یہ ایک ایسا ویرانہ ہے جہاں پہ ہمارے بدی کے کانٹے جو ہے ہماری دامن کو جو ہے تھامتے ہیں، اور انسان کے کردار اور عمل کا دامن ثابت نہیں رہتا. پردے خاک میں سو سو رہے جا کر افسوس، یعنی کہ پردے خاک سے مراد ہے یہاں پر کہ قبر میں جو ہے وہ اچھے اچھے جا کر جو ہے وہ سو رہے ہیں، افسوس کر رہے ہیں. پردے رخسار پہ کیا کیا میں تابہ لے کر. شاعر کہہ رہے ہیں کہ کیسے بھی ہو، کتنے بھی حسین ہو رخسار ہو، کتنے بھی جمیل ہو، جو ہے ہر ایک کو جو ہے اس خاک کے پردے میں سو رہے ہیں، سونا ہی ہے. ان کے رخسار پر جو ہے وہ میں تابہ کا نور جھلکا کرتا تھا، مگر افسوس کہ کبھی ان کے رخسار پر جو ہے تابہ کا یعنی تاب کا نور جو ہے وہ چھلکتا تھا، لیکن اب افسوس در افسوس جو ہے وہ آج وہ پیوند خاک ہے، اور اللہ باقی جو ہے وہ اللہ کی مرضی ہے کس کو کب جانا ہے. ہر ایک کو ایک نہ ایک دن جانا ہے. یہ دنیا فانی ہے. جو ہے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ من کل فانی کی تفسیر بیان کرتے ہیں کہ ہر ایک کو ایک دن اس دنیا سے رخصت ہونا ہے. ابر کی طرح سے کر دیویں گے عالم کو نہال. ابر کی طرح، ابر یعنی کا مطلب ہوتا ہے بادل. بادل جو ہے وہ عالم کو کس طرح نہال کرتے ہیں؟ بارش برسا کر ہم جدھر جاویں گے دیدے گریاں لے کر. یعنی ہم جس طرح بارش جو ہے سارے عالم کو نہال کر دیتی ہے، ہم بھی اسی طرح جدھر جائیں گے اپنے آنسوؤں سے لوگوں کو بےحال کر دیں گے. پھر گئی سوئے اسیران قفس باد صبا. پھر گئی سوئے اسیران قفس باد صبا، خبر آمد ایام بہارا لے کر. تو یہاں پہ جو ہے اسیران قفس کا سوئے اسیران قفس سے مراد ہے پنجرے کے قیدی. پنجرے میں رہنے والے قیدی کون ہے بچوں؟ جی ہاں، ہمارے جو ہے وہ پرندے جو پنجرے میں رہتے ہیں. تو باد صبا جو ہے، باد صبا کا مطلب ہوتا ہے ہوا. ہوا جو ہے پھر سے جو ہے وہ پنجرے کے جو ہے وہ جو بھی پنجرے میں قید ہے ان تک ہوا کے ذریعے خبر لے جا رہی ہے. کون سی خبر؟ آمد ایام بہارا، یعنی وہ بتا رہی ہے کہ بہار کا موسم آنے والا ہے، بہار کے دن آنے والے ہیں، بہار کا ایام آنے والا ہے. یہ خبر وہ پنجرے تک پہنچانا چاہتی ہے کہ موسم بہار کب آتا ہے اور پتجھڑ کب شروع ہوتا ہے، اس سے تو ان پرندوں کو کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. ان کو پھر بھی باد صبا یا خوشخبری پہنچانا چاہتی ہے تاکہ وہ تھوڑا سے خوش ہو جائیں. رنج پر رنج جو دینے کی ہے خو قاتل کی، ساتھ آیا ہے بہم تیغ و نمک داں لے کر. یعنی رنج پر رنج جو ہے ان کا محبوب جو ہے وہ انہیں صرف غم ہی غم دینا چاہتا ہے، رنج ہی رنج دینا چاہتا ہے جو ان کا قاتل ہے. اور اب وہ ہے ان کو قتل کرنے کے لیے آیا تو ہے، بس ساتھ میں جو ہے وہ نمک بھی لایا ہے تاکہ وہ ان کے زخم پر نمک چھڑکے اور خوش ہو. یعنی کہ اگر شاعر کو تکلیفیں ہوں گی تو انہیں وہ خوشی محسوس ہوں گی. کہتے ہیں نا کہ زخم پر نمک نہ چھڑکو. زخم پر نمک چھڑکنا یعنی ہم سوچ سکتے ہیں کہ کتنا درد ہوتا ہوگا. تو شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ہے ان کا محبوب جو ہے ان کا قتل کرنا چاہتا ہے، اور ان کا قصہ ختم کر کے جو ہے وہ اطمینان بخش کرنا چاہتا ہے. اس سے بھی اطمینان نہ ہوگا تو اس کے زخموں پر نمک چھڑکے گا. ٹھیک ہے بچوں. مصحفی یعنی یہ آخری شعر ہے جس میں شاعر اپنے تخلص کا استعمال کر رہا ہے. مصحفی گوش عزلت کو سمجھ تخت شہین. تخت شہین یہاں پہ جو ہے وہ گوشِ عزلت سے مراد ہے تنہائی کا کونا، ایک کونے میں جہاں ہم تنہائی میں جو ہے وہ چلے جاتے ہیں. اور تخت شہین یعنی شاہی تخت. کیا کرے گا تو اب سے ملک سلیمہ لے کر، سلیمہ لے کر، ملک سلیمہ لے کر. جس طرح سلیمان علیہ السلام کا جو اتنا بڑا جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت و سلطنت تھی، اس کی مثال دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ تو اتنا سارا بھی لے کر کیا کرے گا. جیسے جو ہے وہ
ایک فقیر کو کوئی سلطنت کام کی نہیں، اسی طرح میرے لیے کوئی دولت کام کی نہیں ہے۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ اے مصحفی گوش نشی اختیار کر کے، یہی تیرے لیے باعث عافیت ہے، یہی تیرے لیے اچھا ہے، تجھے تخت و تاج سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اس طرح شاعر جو ہے وہ ملک سلیمان یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت جو وسیع و عریض تھی، ہر طرف پھیلی ہوئی تھی، شاعر جیسے فقیر منش کے کسی کام کی نہ تھی۔ شاعر اس طرح شاعر نے جو ہے بہت ہی اچھے اور آسان الفاظ میں جو ہے یہ غزل پیش کی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ انسان کی اصلیت یہی ہے کہ اسے ایک دن جو ہے وہ دنیا سے کوچ کر کے جانا ہے، ہمیشہ کے لیے دنیا میں نہیں رہنا ہے۔ اس لیے جب تک ہم دنیا میں، ہم کو نیکیوں کا توشہ جو ہے وہ بنا کر یہ سفر پورا کرنا ہے، تاکہ آخرت میں ہے جو ہے ہمیں نیکیوں کا بدلہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت ہی ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ٹھیک ہے بچوں، تو آپ کو کیسا لگا یہ ویڈیو؟ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا بچوں تو سبسکرائب بھی کر لیجئے، کیونکہ ہم روزانہ ہے جو آپ کے لیے جو ہے ویڈیو لے کر آ رہے ہیں، تاکہ آپ اپنے 10ویں کے امتحانات کو بہت آسانی جو ہے وہ پورا کر سکیں۔ تو پھر ملتے ہیں بچوں اپنے اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔